बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे काबिल एहतराम पाकिस्तानी भाइयों बहनों, अस्सलाम वालेकुम। मैं कुछ गले की ख़राबी की वजह से उसका इलाज कराता रहा हूँ। आज पहली दफ़ा मेरा गला सेहतयाब हो गया है, तो फिर मैंने सोचा कि मैं अपने बच्चों से, अपनी बहनों से, अपने बुज़ुर्गों से, अपनी माँ से, अपने नौजवानों से मैं गुफ्तगू का फिर से आगाज़ कर सकूं। पहले मैंने सोचा था कि मैं रोज़ाना वीडियो पर बात करता रहूँगा और फिर वो यूट्यूब पे आ जाता है तो इस तारीख़ का हिस्सा बन जाता है। मैंने भी ये सोचा था कि मेरे पास जितने लम्हात अवेलेबल हैं, साल के हों या 10-15 साल के हों या एक सांस के अंदर हों, वो कम अज़ कम तारीख़ का हिस्सा बनते जाना चाहिए। कोई फौरी तौर पर देख सके या ना देख सके, मुझे अपनी बात को रिकॉर्ड पर लाना चाहिए। तो वो इस इलाज के दिनों की वजह से मेरा सारा सिलसिला वो रुक गया। आज अल्लाह के फज़ल व करम से फिर मेरा गला बहाल हो गया है, तो मैं आज से ही अपनी बात को शुरू करता हूँ और वो सिलसिला अब जारी रहेगा इंशाअल्लाह। तो आज तो जो अब तक के इलेक्शन आज़ाद कश्मीर के हुए हैं और उनके नताइज तो पहले ही मालूम थे, ये कोई अब की बात नहीं है। जिन लोगों से मुझसे जो पूछते रहते थे, मैंने उनको यही बताया था कि रिज़ल्ट ऐसे ही आएंगे। अब देखें, इस वक्त अता तारड़ को गिरफ़्तार करना, उसकी कोई जस्टिफिकेशन मिल ही नहीं सकती, सिवाय इसके कि वो अपनी चोरी को छुपाएं। और जिस तरीके से मैनेज इलेक्शन किए गए हैं, मैं उसको रिगिंग नहीं कहता, मैं मैनेजमेंट करता हूँ। मैं समझता हूँ कि पहले नताइज तय कर लिए जाते हैं, किसको हुकूमत देनी है वो भी तय कर लिया जाता है और फिर उसके मुताबिक वो मैनेज इलेक्शन हो जाते हैं। उसमें कोई हार भी जाता है, कोई सीटें 2-3 कम भी हो जाती हैं, ज़्यादा भी हो जाती हैं, लेकिन जो नतीजा बड़ा नतीजा होता है कि वज़ीर आज़म कौन होगा, कौन सी पार्टी जीती हुई होगी और वो पूरे मुल्क के अंदर, ये उसका एक छोटा सा यहाँ पे जो था आज़ाद कश्मीर में, तो जैसे कहते हैं वो फिल्मों के पहले चलाए जाते हैं, तो ये एक छोटा सा वो उन्होंने शो किया हुआ था। तो हार्डली 22 लाख की आबादी पे ये इलेक्शन हो रहे थे, तो कोई इतना बड़ा उससे तब्दीली तो नहीं आती थी। लेकिन इत्तेफाक से जिस तरीके से मरीम नवाज़ ने कैंपेन चलाई और हर बंदा सामने नज़र आ रहा था, चैनल्स भी बेबस हो गए कि वो जो मरीम नवाज़ की का री एमरजेंस था वो उसको रोक नहीं सके। तो इन इलेक्शनों में 2-3 चीज़ें खुल के वाक़े हो रही हैं कि ये पाकिस्तान के आइंदा के इलेक्शन का इब्तदाइया है। लेकिन अगर मुल्क के लोग इसी तरह रेजिस्ट करते रहे जैसे आज़ाद कश्मीर के लोगों ने भी किया है, तो फिर वो इलेक्शन नहीं कराएंगे। बड़े इलेक्शन भी कोई और तरीका उसका सोचना शुरू कर दिया जाएगा। आज़ाद कश्मीर का जो इलेक्शंस हैं, इसके अंदर तो आप देख रहे हैं जितनी इंटरफेरेंस है वहाँ के अंदर, वो छुपी हुई भी नहीं रह गई, हर चीज़ खुल के सामने आ रही है। तो बड़ी जो पार्टी थी उसको तीसरे नंबर पर दिखा रहे हैं ताकि लोगों को यकीन आ जाए कि ये
पार्टी इलेक्शन जो है बड़े फेयर है, और वरना वो अब वोट गिनेंगे आप तो मुस्लिम लीग के कहीं ज़्यादा हैं, जल्द से उनके जो थे वो इतने बड़े थे। तो इससे बहरहाल मुस्लिम लीग एक ही फ़ायदा उठा सकती थी कि उनकी लीडरशिप को तस्लीम कर ले पाकिस्तान, तो वो मरियम नवाज़ जो हैं वो फिर इमर्ज हुई हैं। तो वैसे तो लीडर इस वक्त मियाँ शहबाज शरीफ ही हैं, पार्टी के फैसले तो उन्होंने ही करने हैं, लेकिन ओवरऑल एक और लीडर जो है बिला शिरकत गैर वो मुस्लिम लीग का इमर्ज हो गया है, और वो है मरियम नवाज़ शरीफ। तो मैं उसके बावजूद मैं अर्ज़ करूँ कि इस तरीके के इंतखाबात हमेशा मुल्क के होते रहे हैं। उसका जो मैं खैफ हो गया हूँ, इनके नताइज से डर गया हूँ, वो ये है कि अब ये छोटी सी जगह थी, उसके लिए भी वो इतने सेंसिटिव हैं कि हर कीमत पे वो अपनी मर्ज़ी के रिज़ल्ट लेना चाहते हैं। तो वो उन्होंने मेरे ख्याल में ज़्यादती कर रहे हैं यहाँ पे। ये बड़ा सेंसिटिव एरिया था, जो लोग हराए गए हैं, जो टॉप पे थे उनको आपने ज़ीरो कर दिया है। तो ये आज़ाद कश्मीर के अंदर उस तरीके की आवाज़ें उठना शुरू ना हो जाएं, वो आपको भी वही हैसियत ना दें जो मकबूजा कश्मीर में इंडिया की हैसियत है। ये हम नहीं देंगे, हम तो अपने एस्टेब्लिशमेंट के हक में बोलेंगे, लेकिन ये जो एक और शक्ल बन रही है, खुदा के लिए कभी सोचें, थोड़ा सा सोचने का मादा आपके अंदर होना चाहिए। और मैं आपसे एक मैं जो तारीख़ का तसलसल है पाकिस्तान के इंतखाबात का, वो मैं आपके सामने तफसील से रखूँगा। एक इलेक्शन भी ऐसा नहीं हुआ जिसमें एस्टेब्लिशमेंट ने जो पहले रिज़ल्ट कहे थे वो उनको हासिल करके रहे। आप मशरक़ी पाकिस्तान अलग हो गया, लेकिन उनका एक इलेक्शन भी उन्होंने नहीं होने दिया। देखें जी, उनका पहला इलेक्शन जो है कायद-ए-आज़म को तो जनरल अकबर ने भी कह दिया था कि उस तरह की जमहूरियत जो मगरबी जमहूरियत है वो नहीं चल सकती, तो कायद-ए-आज़म ने उस पर पाबंदी लगा दी, अयूब खान पे पाबंदी लगाई, मगर सबसे ज़्यादा उन्हीं को प्रमोशनें मिली और आते गए। और अयूब खान जो है आखिरकार मुल्क के स्याह सफ़ेद के मालिक बन गए। इस मुल्क में जो मशरक़ी पाकिस्तान ने तमाम पार्टियों ने मिल के इलेक्शन कराया, जिसको हम कहते हैं जुगतू फ्रंट, उन्होंने जीत लिया इलेक्शन। मुस्लिम लीग बुरी तरह हार गई और सिर्फ एक सीट हमारे जो वहाँ के बहुत बड़े लीडर थे वो उनको भी एक तालिब इल्म ने इलेक्शन में शिकस्त दे दी, नूरुल अमीन साहब को। तो इसलिए लेकिन जब उन्होंने हुकूमत बढ़ाई तो हार्डली 3 महीने वो चली, वो जुगतू फ्रंट वो अपनी लड़ाइयों में लड़ के टूट जाता, लेकिन नहीं, उसको पाबंद करके कर्फ्यू लगाया गया। वहाँ पे उसके ऊपर दबाव डाल के उस इलेक्शनों को ही कालअज़म करार दे दिया गया जस्टिस मुनीर के ज़रिए। तो ये तो हमारे यहाँ सूरत हालात ऐसी, जब मशरक़ी पाकिस्तान का एक इलेक्शन भी उनकी मर्ज़ी के मुताबिक जो रिज़ल्ट होते थे उनको हम कबूल नहीं करते थे, तो फिर वो हमसे चले गए। अब वरना वो उनके सारे लोग जो हैं, आज हम छोटी सी बात समझते हैं, वो तो पीछे हटे ही नहीं हैं। पाकिस्तान से मोहब्बत की है उन्होंने और आखिर दम तक। मुजीबुर रहमान शेख ने कभी
बांग्लादेश जिंदाबाद का नारा नहीं लगाया, वो जेल में था तो वो बन गया। वो कोशिश कर रहा था मैं उसी तरीके से साथ रहूं, और उसका साथ भी सिंध वालों ने दे दिया, और खैबर पख्तूनख्वा वालों ने, वहाँ जीती थी वली खां की पार्टी, उन्होंने साथ दे दिया। बलूचिस्तान के तमाम सरदारों ने साथ दे दिया। तो वो तो पूरे पाकिस्तान का लीडर था, उसको क्या ज़रूरत थी बांग्लादेश का नारा बुलंद करने की? उसने नहीं करने दिया। जब आपने उसको अंदर कर दिया असम्बली का तारीख दे के, उसके बाद अजलास नहीं बुलाया, उसको वज़ीर आज़म का कह के याह्या खान का, ये तो अजीब अंदाज़ है कि याह्या खान जब मरा तो उसको सरकारी एजाज़ के साथ दफन किया गया, तोपों की सलामी दी गई, पाकिस्तान के परचम में लपेट के उनको दफन किया गया। अभी एक पाकिस्तान का सदर फौत हुआ है, ममनून हुसैन, वहाँ कोई था सरकारी बंदा, कोई उसके ये एजाज़ सिर्फ और सिर्फ जो हमारे फौजी हुक्मरान हैं उनके अंदर ही होता है। अब लोग जो है हमारे जो समझते ही नहीं है, इसकी सियासत को पढ़ते भी नहीं है, इतने अनपढ़ है ये। एक है वो हसन निसार, इतना अनपढ़ आदमी है, मैं हैरान होता हूँ कि उसको हम बना देते हैं मुफक्किर पाकिस्तान से भी बड़ा। अंदाज़ा करें, ये मजबूरियाँ हैं जो चैनल्स की, और सारे चैनल्स बिके हुए हैं, A to Z, ये बेचारे ना बिकने के बावजूद बिके हुए हैं। अब वो और जो बंदे लाते हैं उन्हीं को, जो बिके हुए लोग होते हैं वो उनको ला के एस्टेब्लिशमेंट बिठा देती है। जो थोड़ी सी जगह बचती है तो वहाँ पे जनरल बैठे होते हैं, रिटायर्ड जनरल, जो जंगें हार चुके हैं, और वो कहते हैं हमें सिखाते हैं कि तुम्हें पार्लियामेंट कैसी बनानी चाहिए। मेरे एक अजीज़ हैं, बहुत अच्छा भी है उनका, मैं पूरी फैमिली को जानता हूँ, मेरे मखदूम रशीद के इलाके का है। वो अंदाज़ा करें भाई, आप पीटी मेंबर बन नहीं सकते, लेकिन वो आज नए पाकिस्तान का नया रास्ते बना रहे हैं। रोज़ मज़ामीन रखे, खबर नहीं लोधी साहब, मैं हैरान हो रहा हूँ। हमजद शोएब साहब तो वो तो अल्लाह माफ़ करे, उनको को तो फिटकार पड़ चुकी है, जो कहता है मैं आपको आपके गांव में आके नुकेल डाल दूँगा। वो कहता है मेरा दिल खोल रहा था। उसने जो वीडियो भेजा है, प्लीज़ मैं अपनी कौम से कहता हूँ उसको सुने तो सही, यूट्यूब पे भी वो है, प्लीज़ सुन लीजिए। उस चीज़ से आपको नज़र आएगा कि इस मुल्क के मालिक कौन है। वो अपने अलावा किसी को समझते नहीं है। मुझे तो खबर नहीं लोधी पे, तो अफसोस है। उसके दूसरे भाई जनरल से मेडिकल उसके कोर के अंदर से कोई इतने ये समझदार हैं, पढ़े लिखे हैं, लेकिन चूँकि वो उसी का हिस्सा है, वो अजीब बातें करते हैं। मुझे दुख होता है, मैं उनसे प्यार भी करता हूँ, लेकिन क्या फ़ायदा प्यार का। मैं उनको बताता हूँ कि आपके वालिद को एक थानेदार ने अंदर कर दिया था, आप मेजर जनरल थे बहावलपुर, कि ये और चीज़ है जिसमें से आप कहते हैं कि सियासतदानों की जो है बच्चे निकल आते हैं, अंडे निकल आते हैं। भाई 3-4 दफ़ा इलेक्शन होगी तो ये लोग बिल्कुल रह जाएंगे। जैसे मशरक़ी पाकिस्तान में मिडिल क्लास आगे आ गई थी, उसको आपने रिकग्नाइज नहीं किया तो उन्होंने अलहदगी कर ली। यहाँ 2 इलेक्शन आज़ादी से करने दें तो ये बड़े जो अंग्रेज़ों के पले बने हुए बच्चे हैं जिनसे हम टक्करें मार रहे हैं, हम मार मार के उनको हराते हैं, आप पकड़ के उनको बिठा देते हो। मैं क्या करूं? पहले अंग्रेज़ उठा के बिठा देते थे, अब तुम उन्हीं को उठा के बिठा देते हो। जनरल हमीद गुल ने कहा कि यूसुफ रज़ा
اور شامو تو ہمارے بچے ہیں، ہمارے پالے ہوئے ہیں. وہ آپ حد ہے آپ کو. میرے وہ بہت ملنے والے تھے. حمید الگول میرے گھر میں 10 مرتبہ آتے تھے صرف میری باتیں بھی سننے کے لیے، لیکن وہ میرا نام نہیں لیا، ان دو کا نام لیا. تو یہ آپ اس لیڈرشپ سے ہماری جان چھوڑا نہیں سکتے، بلکہ آپ نے مسلط کی ہوئی ہے. اب آپ لکھ رہے ہیں کہ جناب وہ بن جاتے ہیں، وہ بن جاتے ہیں. بھائی سارے بن جائیں گے، آپ تو بی ٹی ممبر نہیں بن سکتے. میں نے جو وہ نثار تھا، جو کیا پورا نام تھا اس کا، جسٹس جو ثاقب نثار، وہ اس کا اندازہ کریں آج کہاں ٹکے ٹوکری ہو رہا ہے. آپ لوگوں نے اس کو لوگوں کو امین اور صادق بنانے کے سرٹیفکیٹ بنانے والا بنا دیا. تو پھر کیا ہوا؟ آج کہاں بیٹھا ہوا ہے؟ میں نے اس کو اس وقت کہا تھا کہ تم آئین توڑتے ہو، شرم نہیں آتی؟ تم آئین کا تحفظ کر سکتے ہو؟ تو پھر میرے ہاتھ چومتے ہو اور پھر بزدلوں کی طرح مجھے بلاتے ہو مقدمے میں. جو میرا نام جو دے بھی نہ سکا کوئی، لیفٹیننٹ جنرل بھی نہ دے سکا، سب کے نام دیے اس نے. اسد درانی نے بھی میرا نام بھی دیتا، ان میں نام نہیں دے سکے. تو پھر یہ اس طریقے کی چیزوں سے آپ بعض ان سے میں کہتا ہوں آ جائیں، کیونکہ اس وقت آپ نہیں سمجھ رہے. یہ ابھی 4-5 جو پورا بارڈر ایریا ہے آزاد کشمیر، سارے کا سارا آپ کا وہ کیمپ ہے کشمیریوں کی آزادی کی جنگ لڑنے والا کیمپ ہے. ان کا رائٹ بھی ہے وہ مقبوضہ کشمیر میں جا سکیں. آپ نے تو ان کے دروازے بھی بند کرتے جا رہے ہیں. اس طریقے سے آپ خود ایسی لڑائیاں لڑتے ہیں جس کے اندر پاکستان پیچھے چلا جاتا ہے. پہلا جو تھا کمانڈر ان چیف انگریز، اس نے قائد اعظم کا کہا تو نہیں مانا تھا، لیاقت علی خان کا کہنا بھی نہیں مانا تھا. اس نے کہا جی ہم ایک جو ہمارا چیف کمانڈر ہے وائٹ، اس میں اس کے نیچے رہتے ہوئے دونوں فوجیں کیسے ایک دوسرے کے خلاف لڑ سکتی ہیں، میں آپ کو فوج نہیں دیتا. پھر آپ لوگ لے کے گئے ان تمام لوگوں کو، ٹرائبل ایریا کے لوگوں کو، وہاں سے آپ نے بیڑا کر دیا کشمیر کا. وہ کہاں مسئلہ حل ہوگا؟ تباہی پھیر دی آپ لوگوں نے وہ جنگ لڑ کے. جہاں جو وہاں کا ریاست کا والی تھا، مہاراجہ تھا، قائد اعظم کے کنٹرول بھی تھا. 3 مہینے اس نے پاکستان کا جھنڈا لہرائے رکھا جموں پہ، سری نگر پہ. اس کو کوئی رستہ ہی اور نہیں تھا. جیسے قائد اعظم مسائل کا حل کرنا چاہتے تھے، ان کو تو بھیج دیا آپ نے زیارت کے اندر. وہاں کون سا اس وقت کا ڈاکٹر برنارڈ پیدا ہو چکا تھا کوئٹے کے نزدیک، جہاں آج بھی صحت مند آدمی کا پہنچنا بھی مشکل ہے. کہا قائد اعظم کو وہاں آپ نے ڈال دیا، امور مملکت چلانے سے اس کو نکالا کہ یہ بوڑھا اب ہمیں آگے چلنے نہیں دیتا. کیونکہ وہ جانتا تھا ایک چیز. اس نے کوئٹہ میں بلایا آپ سب لوگوں کو، ہماری افواج پاکستان کو، اور انہوں نے کہا تم نوکر ہو، یو آر سرونٹ آف دا پیپل. لفظ کا چناؤ کیا کہ یو آر سرونٹ آف دا پیپل، یو ہیو نتھنگ ٹو ڈو ود دا پالیسی آف دا گورنمنٹ. آج پالیسی میکر آپ ہیں، آپ فارن پالیسی آپ چلاتے ہیں. یہ جو باجوہ صاحب ہیں وہ تو امردارہ ہے، اس وقت امردارہ ہے. مجھے پکڑنا چاہو پکڑ لو. مجھے اب کسی کیس میں مجھے پکڑتے تو صحیح، نیب میں پکڑ لیتے یا بغاوت میں پکڑ لیتے. جرت ہے. اب تمہیں یا تو مجھے اب مجھے لگتا ہے کہ تم مجھے مارنے کا بندوبست کرو گے.
کیونکہ میں ویسے تو مرتا نہیں. آپ میرے ان سانسوں سے بھی اتنے تنگ آئیں گے کہ آپ نے مجھے مارنا ہے اب. تو میں تیار ہوں اس کے لیے. پہلے آپ نہیں مارنا چاہتے تھے، لیکن جو آپ آزاد کشمیر میں کر رہے ہیں وہ بدنامی بھی لینے سے نہیں ڈرتے. تو جاوید ہاشمی کو مارنا تو ایک ایکسیڈنٹ کی مار ہے نا. وہ آپ مجھے مارو گے، میں تو خیر شہید ہوں گا، لیکن آپ لوگوں کو پرواہ بھی نہیں ہے. اب افواہیں ہیں، وہاں فوجیوں نے بھی گولیاں چلائی ہیں آزاد کشمیر میں. تو یہ افسوسناک خبریں ہیں. جھوٹی ہوں گی خبریں، لیکن یہ خبریں کیوں پھیل رہی ہیں؟ بکسے آپ اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں، اس پورے سسٹم کو ہی آپ بیڑا غرق کر دیا ہے. آنے والے الیکشنوں کی یہ تیاری ہے. اس سے باز ہو جاؤ، اپنے کام کرو. تم نے قائد اعظم نے سرونٹ کہا تھا، تم ہمارے مالک بن گئے ہو. ہمیں ویڈیو بنا کے بھی دھمکیاں دیتے ہو. وہ کہتے جی میں اس کے ناک میں نکیل ڈالوں گا اس کے گاؤں میں. بھائی میرے ناک میں نکیل ڈالو گے، میں تو نہیں کہتا میں آپ کے ناک میں نکیل ڈالوں گا. میں تو اتنی بات کرنا بھی نہیں چاہتا. مجھے مزے بھی نہیں دیتا کہ میں کہوں کہ جی آپ کا ناک کتنا ہے، آپ کی لمبا چوڑا ناک ہے، میں اس کو ساتھ نکیل ڈالوں گا. یہ نازیبا بات ہوگی میری طرف سے. آپ کی طرف سے نازیبا نہیں ہے، میری طرف سے نازیبا ہوگی. اسی لیے خبر نہیں لودھی صاحب، میں آخر مجبور آ کے کہہ رہا ہوں کہ آپ پی ڈی ممبر میرے اسی علاقے سے نہیں بن سکتے. یہ اور چیز ہے. یہ جو آپ کتابیں لکھ رہے ہیں یہ غلط موقع پہ لکھ رہے ہیں. لوگ اپنے ووٹ کی طاقت کو سمجھتے ہیں، آپ اس کی طاقت کو چھیننا چاہتے ہیں. کبھی ایوب خان کی لوکل باڈی ممبرز کے ذریعے محترمہ فاطمہ جناح کو ہرایا بھی جاتا ہے، غدار بھی کہا جاتا ہے. اور یہ سیاستدان جو آپ نے پیدا کیے ہوئے ہیں یہ بیچارے کدھر جاتے ہیں؟ مشرقی پاکستان کا حسین شہید سہروردی نے بھی ایکسٹینشن دے دی ایوب خان کو. کیسے نہ دیتے؟ بھٹو جو ہے وہ ڈیڈی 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 کرتے ہوئے 10 سال اس کی زبان ہی نہیں سکتی تھی. پھر وہ واپس اس کو لے کے آئے آپ لوگ، اس کو مجیب کو نکال کے پھانسی اس کو مروا کے اس کو آپ نے اقتدار دے دیا. جو ہارا ہوا تھا، رزلٹ آپ کی مطابق نہیں آئے تو اس ہارے ہوئے کو جیتا ہوا بنا دیا، پاکستان کو ہارا ہوا بنا دیا، اور ایک بھٹو کو جیتا ہوا بنا دیا. اب ہم کیا کریں؟ وہ بھٹو جب اس نے باتیں کی آپ کے خلاف، حکومت کی، اس نے کہا کہ بھئی یہ جو جنرل ہیں نتھا سنگھ ہیں، فلاں سنگھ ہیں، یہ کہاں کے آ گئے ہیں. تو پھر اس کا بدلہ آپ نے لے لیا. سیاستدانوں نے بھی عوام کی وہ سیاست کر بھی نہیں سکے تھے. آپ نے کہا جی ہم آپ کے ساتھ ہیں. ضیاء الحق نے کہا، وہ شیر بن گیا، اس نے ہمیں مارا، شاہی قلعے میں پھینک رہے. کبھی آپ نے آپ کو ترقی پسند لیڈر کے طور پر، لیفٹ کا لیڈر کے طور پر، آج پورے لیفٹ کو کہو کہ بھٹو کو لیفٹ کا لیڈر مانتے ہیں؟ وہ تھا بھی نہیں. وہ وہاں کا فیوڈل تھا. وہاں اس اپنی لینڈ ریفارم میں 1 ایکڑ زمین سرنڈر نہیں کی. وہ کہاں کا انقلابی نکل کے آیا تھا. لیکن تم نے اپنا بدلہ لینا تھا، اس کو پھانسی دے دی. اس کے بعد وہ ہیرو ہے، وہ میرا بھی ہیرو ہے. میں کہتا ہوں اسے جان تو تھی نا. یہ باتیں جو آپ کرتے ہیں، یہی نواز شریف صاحب کے ساتھ آپ کر دیا ہے. آپ اس کو آج غدار بنا رہے ہیں. آپ کہ جو بندہ آپ کے باجوہ صاحب حضرت قبلہ متدل الاولیاء باجوہ صاحب آپ سے ملاقات کرتا ہے، وہ افغان نمائندہ، تو وہ پوتر ہو جاتا ہے. اس نے حج کر لی ہوتی ہے.
اس کو آپ اس کے سر پہ آپ قرآن باندھ کے گلے میں اس کو ولی اللہ بنا لیتے ہیں. کیوں کرتے ہیں آپ ملاقات اس سے سویلین کپڑوں میں بیٹھ کے؟ کیوں آپ اس کے ساتھ اس طرح ملاقاتیں کریں تو جائز ہو گیا. اگر نواز شریف سے کی ہے، میں اس کو بھی ابھی تک میں نہیں یہ کہتا کہ کیا تھی کیا نہیں تھی، پروو کروں گا. میں پولیٹیکل ورکر ہوں، پروو کروں گا. لیکن آپ نے آج کے دن نواز شریف کو غدار بنا دیا ہے، مودی کا یار بنا دیا ہے، اور اس کو جو اس نے قربانیاں دی ہیں اور قوم ان کو بھول نہیں رہی. اور اس کی بیٹی کو کیسے انہوں نے آزاد کشمیر میں اپنا سر کا تاج بنا دیا. تو اس لیے آپ پلیز سمجھیں، لودھی صاحب آپ سمجھیں، واجد صاحب آپ سمجھیں. صرف یہ فیض حمید کے ملک کو مجھے پتہ ہے فیض حمید نے ڈبونا ہی ڈبونا ہے ملک کو. اس کو صرف خواہش ہے کہ میں CNC بن جاؤں. نہیں بنے گا، میری پیشین گوئی ہے، بن بھی نہیں سکتا. لیکن فوج کے بھی اسٹیبلشمنٹ کی ٹکڑے ٹکڑے بھی کر دیے، ملک کے ٹکڑے ٹکڑے بھی کر دیے، طاقتور جماعتوں کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے. کیا پاکستان والوں نے ہونا ہی ہونا ہے. اور ان کی یہ جو غداری ہے اس کو ہم اور مضبوط کرتے چاہتے. جائیں جہنم میں، ہمارے اوپر وہ بوجھ ہیں، ہم نے ان کو الگ کیپٹل بنا کے دے دیا ہے. ایوب خان نے مجھ سے کہا ہوا ہے. اور جب میں نے کہا کہ آپ نے اور لیڈر نہیں پیدا کیا، تو اس نے کہا ہم سندھ میں شکار کرنے جاتے ہیں تو وہاں بڑا درخت نہیں ہوتا، وہاں جھاڑیاں ہوتی ہیں، تو لوگ کہتے ہیں اسی جھاڑی کو درخت کہہ لیتے ہیں. میں نے کہا ایوب خان صاحب خدا کا نام مانیں. جو جتنے دو ملک کھڑے، وہاں مشرقی پاکستان ہے، یہاں مغربی پاکستان ہے، اس کو اوپر جھاڑی کے سائے کے نیچے وہ چلیں گے. تو انہوں نے کہا، پھر انہوں نے گالی نکالی، ہولی سی آسان سی گالی نکالی. میں نے کہا ایوب خان صاحب آپ کی پارٹی کے کنونشن لیگ والے کہہ رہے ہیں کہ آپ گالیاں دیتے تھے. اس نے کہا کون حرام زادہ کہتا ہے میں گالیاں دیتا ہوں؟ میں نے کہا جی میں کم از کم میں تو یہ نہیں کہتا. اب میں اندازہ کریں کس کو کہہ رہا تھا حرام زادہ. پھر اس نے کہا، پھر میں نے کہا جی کہ اب وہ یہ اس نے وہ حرام توپ ہیں، وہ حرام توپ کا بچہ ہے. میں یہ پھر اس کی پارٹی مانتی ہے کہ یہ تو اس کی تقیہ کلام تھا. اندازہ کریں یار کہ ایک جرنیل ایسا نہیں ہے جو گالیاں نہ دیتا ہو. ہم بھی ساتھ بیٹھے تھے. ضیاء الحق اتنی گندی گالیاں دیتا تھا، اتنی گندی جو میں دوہرا نہیں سکتا. میں اس لیے چھوڑ دی اس کی وزارت کو. لیکن وہ ہمیں جو سمجھتے ہیں آپ کے جنرل، آپ کے کمانڈر چیف پرویز مشرف جیسی گالیاں دیتا تھا، وہ ان سے اور آگے بڑھ کے دیتا تھا. تو یہ ملک کا چلانے کا طریقہ نہیں ہے. 43 سال جو جرنیلوں نے ملک چلایا، تو پہلے اس کا حساب تو دو یار. میری افواج عساکر پاکستان، اس کا جواب تو دو. نہیں دیتے. یہ چھوٹا سا الیکشن ہو گیا ہے، اس کو ہی ایک احترام کے ساتھ اس کے نتائج کو قبول کر لیا جاتا. وہاں پہ بھی اتنی چھوٹی سی بھی آپ نے دھاندلی کی ہو. مجھے تو سارا دھاندلا تھا، مجھے پتہ تھا کہ پہلے آپ طے کر چکے ہیں. لیکن آپ یہ کیا کر رہے ہیں اس قوم کے ساتھ؟ ہمیں ماں بہن کی گالیاں دیتے ہیں اور 50 سال ڈائریکٹ حکومت کرتے ہیں. جس کو حکومت دیتے ہیں 2-3 سال، اس کے بعد نکال کے پھینک دیتے ہیں. وہ نکمے ہیں سیاستدان، میں بھی مانتا ہوں بہت نکمے ہیں. لیکن ان کو تو آپ نے کوئی پورا وقت تو کرنے دو. میں تو آپ بھی کہتا ہوں عمران خان کو بھی وقت پورا کرنے دو. کھل کے قوم کے سامنے آ جائے گا.
آپ پھر اس کو نکال دیتے ہیں بدنام کر کے خود، اس سے کام لے کے پھر آپ دوسرے الیکشن کے لیے تلاش کرتے ہیں، کبھی پیپل پارٹی کو بھی ٹیم کہیں بنانے کی کوشش کرتے ہیں، یا میاں صاحب کے پاس جا کے وہاں یہ آپ منتیں کرتے ہیں کہ اگلی رزلٹ ابھی سے طے کر لیں۔ یہ نہ کریں اس طریقے سے، یہ طریقہ کار ہی اس سے مجھے بتائیں کوئی ملک ہوگا جس کی تاریخ لکھی جائے گی؟ پاکستان صفحہ زمین پر اللہ کرے رہے تا قیامت، آپ نے تو تا قیامت کیا ابھی پاکستان توڑ دیا ہے، توڑ دینے کی بات نہیں، وہ ٹوٹ جائے گا کی بات نہیں، آپ نے توڑ دیا ہے۔ اس کے بعد آپ کے جب آپ پاکستان توڑنے والے ہیں، تاریخ لکھی جائے گی کہ وہاں پہ 43 سال مارشل لا کی حکومت رہی، تو وہ کس کو مورد الزام دے گی؟ تاریخ، دنیا کی تاریخ جو لکھی جائے گی، 5 آپ کے کمانڈر چیف وہ 10 سال آپ کے اقتدار پہ رہے، بڑے اچھے ہوں گے بڑے برے ہوں گے، وہ چھوڑ دیں، تاریخ والا کیا لکھے گا؟ کسی اور ملک کی یہ تاریخ ہے؟ صفحہ ہستی پہ کوئی ملک بتا دیں 7-6 کمانڈر ان چیف حکومت کر رہے ہوں، اور حکومت کے باہر نکلتے کے ساتھ ہی والنٹریلی باہر چلے جاتے ہوں ملک سے باہر، اور دنیا کہتی ہے کہ ان کا اب انٹرسٹ پاکستان میں نہیں بلکہ پاکستان سے زیادہ اثاثے ان کے پاکستان سے بھی زیادہ باہر بنا لیے ہیں، اس لیے وہ سب چلے جاتے ہیں۔ یار اس ملک کے ساتھ یہ نہ کرو، میں بس یہی منت کرتا ہوں، اور میں یہ سلسلہ میرا جاری رہے گا جب تک آپ نے کوئی ایکسیڈنٹ کرانا ہو تو مجھے بتانے کی ضرورت نہیں، میں جانتا ہوں کہ اب یہی رستہ رہ گیا ہے، اس کے علاوہ آپ کے پاس اور کوئی رستہ نہیں رہا، اور میں انشاءاللہ ہر روزہ یا ایک دن چھوڑ کے ایک دن میں ضرور پاکستانیوں، میرے بھائیوں، قابل احترام میری بہنوں، ماؤں، دوستوں، جب تک میرا گلا ساتھ دیتا رہے گا اور میری سانس میں سانس ہے، میں آپ تک پہنچتا رہوں گا۔ جتنی پابندیاں لگا لیں، ٹی وی کے اوپر لگا لیں، یا یہ میرے پاس تو یہ وہ کہہ رہا ہے، اندازہ کریں کہ اس کی پریس کانفرنس میں کوئی نہیں جاتا، وہ امجد شعیب، وہ اللہ کے بندے، تم ان کو ڈرا کے روکو گے تو کیسے آئیں گے؟ اچھا پھر بھی آ جاتے ہیں، لیکن میں یہ جو میں ویڈیو کا طریقہ ہے اس کے ذریعے سے میں نے سیٹ اپ بنا لیا ہے، میں انشاءاللہ اپنے لوگوں کو سلام عقیدت پیش کرنے کے لیے روزانہ یا دوسرے دن حاضر خدمت ہوتا رہوں گا۔ پاکستان زندہ باد، آزاد کشمیر زندہ باد، آزاد کشمیر کے وہ مظلوم مجبور جن کی آج رائے عامہ کو قتل کر دیا گیا ہے، میں اس قتل کی ہوئی ان ووٹوں کی توہین کو میں برداشت نہیں کر سکتا، اس لیے میں آزاد کشمیر کے لوگوں کو بھی زندہ باد کہوں گا، اور پاکستان کو بھی اور آزاد کشمیر کو، دونوں کو زندہ باد کہوں گا۔ والسلام۔